अस्सलाम वालेकुम मिलियनेरो, मैं हूं ज़ाद चाय वाला। मिलियनेरो मेरे साथ है शाहिद अनवर। शाहिद अनवर का तारुफ इज नॉट नेसेसरी। शाहिद अनवर से सीधी बात करते हैं। शाहिद भाई, पूरे पाकिस्तान के गरीबों का गिला है कि आप उन्हें गरीब क्यों बोलते हैं, उनको गालियां क्यों निकालते हैं? गिला हर इंसान का अपनी जगह पे सही है, और गरीब बोलना आपको पता है हम सब गरीब हैं। आप पाकिस्तानियों को मैं इलान मस्क के बेटे नहीं बना सकता, राइट? यस। हम कारून के बच्चे हैं। जो असलियत है, जो हकीकी चीज़ है, हकीकी आईना। सुबह इंसान उठ के जब आईने में खुद को देखता है तो अपनी शक्ल देखता है, राइट? जो वो है। तो अभी गरीब को गरीब नहीं कहे तो क्या करें? ट्रू। और गालियां, अगर हम उनको गरीब कहेंगे कि उनको पता होगा कि हाँ मैं गरीब हूँ, रिमाइंडर है, इट्स एन रिमाइंडर कि यार आप गरीब हो, खुद को चेंज करो। इसलिए मैं लोगों को गरीब कहता हूँ। मुझे आई हैव नो इख्तलाफ विद दैट। गरीबों से कम इख्तलाफ है, गालियों से इख्तलाफ है। देखिए, गालियाँ मैं आज तक तो इतनी बुरी गाली नहीं दिखाई, यहाँ पे नहीं कहूँगा ना इस बात। बहुत सी तहजीब वाले मोटिवेशन स्पीकर हैं, पर आई थिंक कि हमारे लोग जो है अगर आप इनको थोड़ा सख्त कहो या ताना दो तो ये वो पर्सनल है। तो मैं चाहता हूँ कि कोई ऐसा आए कि हाँ वो उस चीज़ को दिल पे लग गया, मुझे गाली दे रहा है, मुझे हर दिन डाउन कर रहा है, क्यों ना मैं उठ जाऊँ इसको हिसाब कि यार चलो मैं भी आई लाइक द फिलॉसफी, बट मैं कहूँगा सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल करने, गालियाँ ना करें। हमारी आवाम बहुत ज़्यादा तमीज़दार है, मजाक के अलावा इतनी तमीज़दार है कि अपने आप को ना यार हिलने नहीं देती कहीं से। सो फॉरगेट दैट। खैर, आपने गुर्बत देखी है फर्स्ट हैंड। व्हाट वाज द टर्निंग पॉइंट, और वो पहला क्या कदम था जब आपने रियलाइज कर लिया कि यार ऐसे गुजारा नहीं है? व्हाट वाज द फर्स्ट थिंग यू डिड टुवर्ड्स प्रोपेलिंग योरसेल्फ? देखिए, हमारे लोगों में मसला ये है कि हम सब लोग एक दूसरे के फुट स्टेप्स पे चलते हैं। अगर फैमिली में देखे, बाप अगर सऊदी में है तो दूसरा बेटा भी सऊदी में, तीसरा भी। अगर एक भाई डॉक्टर बन रहा है तो दूसरा भी चाहता है कि मैं डॉक्टर बनूं। लोगों ने गरीबी का एक चेन बनाया है। मैं भी जब सऊदी गया अपने अब्बू के पास, मेरे अब्बू ने सऊदी में 40 साल मजदूरी की है, एंड मेरा बड़ा भाई भी था, दूसरा भाई भी, मैं तीसरा भी, मैं भी उस चेन का हिस्सा बन चुका था। टर्निंग पॉइंट मुझे वहाँ से लगा कि मैं लोगों को देखता हूँ, जो अब्बू जहाँ पे काम करते थे वो भी मेरी तरह एक आम इंसान था। उसको जब मैंने देखा, उसके 2 कान थे, एक ही नाक था, मुंह था। मैंने कहा सेम बंदा है, लेकिन वो उस मकाम पे है, मैं इस मकाम पे क्यों? आफ्टर ऑल पता चला कि चॉइसेस, हर एक इंसान की चॉइस होती है। वो बंदा प्रोसेस से गुजरा है। अब मुश्किल ये है कि हमारी आवाम प्रोसेस से नहीं गुजरना चाहते, कोई भी। चाहे आप टेस्ला को देखो, आप कोका कोला ने अपने पहले साल में 24 बोतलें सेल की है। कोई मानेगा कि वो अब कंपनी कहाँ पे है? लेकिन हमारे लोग जो भी आता है, बस मुझे जल्दी अमीर बनना है। कैसे? बैंक लूट लो फिर, अगर जल्दी अमीर बनना है। और तो कोई तरीका नहीं है। प्रोसेस कोई अप्रिशिएट नहीं करता। यही टर्निंग पॉइंट था कि अगर वो कर सकता है, मैं भी कर सकता हूँ। अगर आप कर सकते हो, हर एक इंसान को, अब दिमाग तो सेम है, राइट? ये तो सवाल पैदा नहीं होता कि यार उसका दिमाग कमज़ोर है, इसका तेज़ है। हर एक इंसान में एक ताकत है, लेकिन कुछ लोग जो है ख़ुद को सीरियस नहीं लेते और कुछ जो है आगे बढ़ जाते हैं। What was the skill? What was the thing? वो कदम क्या था पैसे कमाने का पहला जो आपने लिया? मैंने पहला कदम काम को छोड़ के साइड हसल शुरू किया अपना। और जो काम मैंने किया था, जो फ्यूल मैंने सऊदी में शुरू किया था 7,000 रियाल से। मैंने शूज़ से शुरू किया था। अली बाबा से शूज़ लेते थे 7 दिरहम रियाल का, 22 रियाल पे सेल करते थे। माशाल्लाह। छोटे से शुरू किया था। मैं हमेशा कहता हूँ बेबी स्टेप्स जो है, कोई स्टेप्स को और प्रोसेस को अगर आप लोग फॉलो नहीं करते, दुनिया में आप कहीं भी नहीं जाओगे। गुड हो गया। नाउ आप जैसे बहुत सारे शाहिद अनवर पाकिस्तान में रुके हुए हैं, स्टॉल्ड हैं, समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूं, मेरा पहला कदम क्या होना चाहिए। व्हाट वुड यू रेकमेंड दे डू?
میں ہمیشہ کہتا ہوں دیکھیں اگر کوئی بھی اسٹک ہے دیر از اے وے نکالنا خود کو بہت ہی آسان ہے. اگر کوئی جاب کر رہا ہے, جاب فیول ہے, 5-6 مہینے کے لیے کرو, وہ پیسہ نکال کے وہاں پہ انویسٹ کرو. لیکن ہمارے لوگ یہ ہے کہ جاب فیول کو جو ہے اپنی زندگی کا سارا زندگی اس پہ چلتے ہیں, اس جاب کو چھوڑ نہیں پاتے. دا بیسٹ ہے کہ چھوٹا سائڈ ہسل, جیسے کہ علی بابا پہ ایک مشین ملتی ہے ساکس بنانے والی, جوراب $1200 کا ملتا ہے. اگر وہ گھر پہ لگاؤ, جوراب بناؤ, جوراب لوگ پہنتے ہیں, آٹومیٹک مشین ہے. آج کل تو وہ زمانہ گیا آزاد بھائی کہ لوگ بڑے بڑے فیکٹریاں لگاتے تھے. آج ایک چھوٹا سا مشین وہ بڑی فیکٹری کو جو ہے بڑی فیکٹری کا سارا کام کرا دیتے. علی بابا پہ ایسی مشین ہے جو صابن, آٹومیٹک صابن بناتا ہے. علی بابا پہ ایسی مشین ہے کینڈلز کتنے بکتے ہیں آن لائن آج کل, یہ اسپام میں لگتا ہے, لوگ بلینئر بنے ہیں کینڈل سے. اگر وہ کینڈل کا مشین $500 کا ہے, آٹومیٹک ویکس ملٹر ہے, سب کچھ ایزی آتا ہے. لیکن اگر ایک پروسیس آپ ان عوام کو آپ چاہے وہ مشین بھی دے دو, وہ یہ پھر بھی کہیں گے جلدی امیر کیسے بنیں گے. پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے. چاہے وہ ای کامرس آن لائن ہو, اگر کوئی بندہ پروڈکٹ سیل کرنا چاہے آن لائن, یہ بھی ایک پروسیس ہے. پہلے آپ چھوٹے سے شروع کرتے ہو, بعد میں جو ہے آپ آگے جاتے ہو. ٹھیک. سو یو آر ان فیور آف, جس طرح میں کہتا ہوں یار چھوٹی چھوٹی منی فیکٹریز پاکستان میں ہونی چاہیے. یہ ہر بندے کی پہنچ میں ہے. بالکل. اگر آپ کے گھر میں یہ تو اگر آپ چائنیز لوگوں کو دیکھیں, یہ چائنیز لوگ علی بابا پہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں چائنیز, یہ سب گھر پہ بناتے ہیں. یا آئی ایگری, دیکھ کے آئے ہوں, وہ سب گھر پہ بناتے ہیں, اور وہ لوگ گھر میں ملینئر بن جاتے ہیں. ایٹ لیسٹ سکون سے رہتے ہیں, اور ان کا ایک ویژن ہوتا ہے. میں نے ان چائنیز لوگوں کو دیکھا ہے کہ گھر سے شروع کر دیتے ہیں, پھر جا کے آفس لے لیتے ہیں, بڑی بلڈنگ لے کے ویئر ہاؤس ہو جاتا ہے. یہ پروسیس ہے. میں ایک ٹپیکل اگر ایک پلازے کا ٹور دوں ان پاکستان, ہمارے لوگ نا 4-5 منزلہ پلازا بناتے ہیں, 1-2 فلور کرائے پہ چڑھا دیتے ہیں, کسی بینک کو دے دیا, کسی برانڈ کو دے دیا. بقیہ جو ہوتے ہیں یا وہ خالی پڑے ہوتے ہیں, یا وہاں پہ کسی کا گودام ہوتا ہے, مرلے کی دکانیں, یا وہاں پہ یار چھوٹی موٹی کوئی دکان ہے فیل سی لگا دے گا. اف یو ڈو دا سیم تھنگ ان چائنا, وہ جو اوپر والے فلور ہیں وہاں پہ ایک مرلے میں ایک فیکٹری چل رہی ہوتی ہے, اور وہاں پہ ایک باجی یہاں پہ ٹوکریاں بنا رہی ہوگی, کوئی بھائی جان ساتھ میں کوئی بک بائنڈرز بنا رہے ہوں گے, چھوٹی چھوٹی انہوں نے مشینیں لگائی ہوئی ہیں, چھوٹی چھوٹی انجینئرنگ فرمز ہیں, اور وہ لٹرلی اگر پورا پرزا نہیں بنا رہے تو کم از کم اس پرزے کا حصہ بنا رہے ہوتے ہیں. 1 مین فیکٹریاں ڈھیروں وہاں پہ, ایک پیچھے بیٹھا ہوتا ہے ایک آگے, چلو 2 بندوں کی نا چھوٹی چھوٹی فیکٹریاں. یہ رجحان ہمارے ہاں, واٹ اسٹاپنگ اٹ؟ آپ کے خیال میں کیا روک رہا ہے لوگوں کو کہ یار چھوٹا کام نہیں کرنا ہم نے؟ دیکھیے کوئی بھی کام جو ہے چھوٹا بڑا نہیں ہوتا, کیونکہ ہمیشہ چھوٹا کام جو ہے وہ بڑا ہو جاتا ہے. Exactly. پروسیس ہے. جتنے بھی اگر آپ کامیاب انسان دیکھو, چاہے جس بھی کمپنی کا, اگر آپ KFC کا مالک جو میکڈونلڈ دیکھو, میکڈونلڈ نے سڑک سے شروع کیا تھا, آج میکڈونلڈ کہاں پہ ہے؟ یس. KFC کے مالک نے, ابھی ہمارے لوگوں میں مسئلہ یہ ہے کہ میں تو 50 سال کا ہو گیا, میں کیا کروں گا. KFC کا مالک 60 سال کی عمر میں ملینئر بنا تھا. ٹرو. اس نے شروع بھی گاڑی کے بوٹ سے کیا تھا, 2 پریشر کوکر اس نے استعمال کیے تھے, اور سارا سامان اس کا گاڑی کے بوٹ میں ہوتا تھا. جدھر بھی وہ جاتا تھا نکال کے چولہا گیس سلنڈر وہاں پکا کے وہ سیمپل بیچ رہا تھا, یعنی پیٹرول پمپس کو وہ سیمپل بیچ رہا تھا. یہی پر جو ہے ہمارے عوام جو ہے اس بات کو نہیں سمجھتے کہ آئی تھنک یہ زیادہ تر جو ہے یہ پریزا ڈرامے دیکھتے ہیں, تو یہ ان چکروں میں ہے کہ کوئی مر جائے گا یا شارٹ کٹ لگا دیں گے تو گاڑیوں میں آ جائیں گے. ایسا کوئی حقیقی دنیا میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ٹو بی آنیسٹ, اگر ایک انسان نے کامیاب بننا ہے, یہی دنیا کا ٹریڈیشنل میتھڈ ہے کہ ہر ایک بندے نے چھوٹے سے شروع کرنا ہے, بارم سے اٹھو گے اوپر جاؤ گے. انلیس اگر ایک امیر زادہ ہو جس کا باپ جو ہے ملینئر ہو, اور وہ آ کے کہ میں امیر ہوں, اٹس اوکے, وہ بھی ایک اس کا باپ پروسیس سے گزرا ہے. کسی نہ کسی کو پروسیس سے گزرنا پڑے گا. اگر کوئی بندہ نے ریڈی لگایا ہے, وہ ٹماٹر سیل کر رہا ہے, یہ ایک پروسیس ہے. اگر ویژن ہائی ہے تو اس ٹماٹر سے جو ہے وہ دکان پہ جا سکتا ہے, دکان سے وہ فیکٹری پہ ہول سیل. یہ پروسیس ہے, اور کوئی بھی طریقہ نہیں. اگر آپ بچے کو دیکھو, بچہ جو ہے پیدا ہوتی دوڑتا تو نہیں نا, رائٹ؟ صحیح ہے. بیٹھنا سیکھتا ہے, کرالنگ کرتا ہے, اور چلنے کے دوران پہ وہ کتنا گرتا ہے.
ٹرو، ہمارے گرنا نہیں چاہتے.